बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है काबुल आवर और मैं हूं नाज़िया खान। नाज़रीन, जब से तालिबान बरसर इक़्तिदार आए हैं अफ़गानिस्तान में ये पहला रमज़ान मुबारक है, मगर शदीद इंसानी बहरान और शदीद इक़्तिसादी और माली मुश्किलात के नतीजे में ये जो रमज़ान मुबारक है, इनकी जो खुशियाँ हैं वो मान पड़ गई हैं। हम ये देख रहे हैं एक जानिब अफ़गानिस्तान में बढ़ती हुई कीमतें हैं, खुराक की किल्लत है, तो दूसरी जानिब भूख है और कहत साली का भी वो लोग शिकार हैं। ये बात अपनी जगह है कि ये पहला रमज़ान मुबारक है जिसमें जो अफ़गानिस्तान के अवाम हैं उन पर कोई गैर मुल्की तसल्लुत नहीं है, या ये कह लीजिए कि कोई खून रेज़ी नहीं है। अफ़गानिस्तान में वो पहला रमज़ान मुबारक गुजार रहे हैं, लेकिन जो चैलेंजेस हैं, ख़ास तौर पे जो हंगर वॉर है वो काफ़ी हद तक ख़तरनाक सूरत हाल इख्तियार कर चुकी है। गो कि तालिबान हुकूमत जो है अपने महदूद तरीन वसाइल में ये हद दर्जा कोशिश कर रहे हैं कि जो गरीब तबकात हैं उनको राशन मुहैया किया जाए, इमदाद तकसीम की जाए ताकि रमज़ान मुबारक वो अच्छे तरीके से गुजार सकें। लेकिन बाहर तौर उनके जो महदूद वसाइल हैं वो सारे लोगों की मुश्किलात का और उनकी जो इमदाद है उसका अहाता नहीं कर सकते हैं। तो आज हम काबुल आवर में जो चैलेंजेस ख़ास तौर पे रमज़ान मुबारक में डबल होकर उनके सामने आए हैं, हम उस पर अपने तज्ज़ियाकारों की राय लेंगे। और इसके अलावा हम प्रोग्राम में बात भी करेंगे दाइश और उसकी जो सरगर्मियाँ हैं। हम देख रहे हैं कि काफ़ी हद तक महदूद हो चुकी हैं और मुत्तकी साहब चूँकि ये भी कहते हैं कि दाइश ख़तरा नहीं है, लेकिन दाइश गाहे बगाहे और टाइम टू टाइम अपनी जो प्रेजेंस है उसका एहसास दिलाता है। काबुल में भी हालिया बम धमाका हुआ मस्जिद में, इससे पहले हेलमंद का वाक़या हो या हेरात का वाक़या हो या उससे कबल कुछ वाक़यात हों जिसमें दाइश ने इसकी ज़िम्मेदारी भी कबूल की। बाहर तौर दाइश की मौजूदगी वहाँ पर है और ये ख़तरा है अफ़गानिस्तान के लिए भी, उसकी नेबरिंग कंट्रीज़ के लिए भी। तो सबसे बड़ी बात यह है कि दाइश जब इस तरह का वाक़या होता है तो उसकी मौजूदगी के शवाहिद भी मिलते हैं। तो आज अपने प्रोग्राम में हम इस हवाले से भी गुफ्तगू करेंगे। साथ ही साथ अफ़गानिस्तान में हम अपने प्रोग्राम में तकरीबन रोज़ ही इस पर बात कर रहे हैं कि ग्रेड 7 से ग्रेड 12 तक की लड़कियों की जो तालीम है उसका जो सिलसिला मुनक़ता किया गया है बग़ैर किसी ऑब्वियस और सॉलिड रीज़न के, उस पर हम देख रहे हैं कि मुल्की और गैर मुल्की सतह पर काफ़ी ज़्यादा तनकीद का सामना किया जा रहा है। और यही हमने सूरत हाल देखी बामियान में, जहाँ पर ख़वातीन ने एहतजाज किया जब उनकी बात नहीं सुनी गई और जब तालीम के हवाले से उन्होंने बात करना चाहिए तो उसका जवाब नहीं दिया गया, जिसके नतीजे में उन्होंने बैनर्स वगैरह भी फाड़ दिया और अपनी शदीद एहतजाज को रिकॉर्ड करवाया। इस हवाले से भी हम बात करेंगे क्योंकि हम ये देख रहे हैं कि ख़वातीन इस हवाले से ना सिर्फ इनसिक्योर महसूस कर रही हैं बल्कि फ्रस्ट्रेशन का भी काफ़ी शिकार हैं। लेकिन सबसे पहले प्रोग्राम को स्टार्ट करने से पहले मैं अपने तज्ज़ियाकारों से आपका तारुफ करवा देती हूँ। मुझे ज्वाइन कर चुके हैं हुमायूं खान साहब, बहुत शुक्रिया हुमायूं खान साहब ने किया, और उनके साथ ही मुझे ज्वाइन कर चुके हैं नुक़े साही साहब, बहुत शुक्रिया सर आपने ज्वाइन किया। सबसे पहले मैं हुमायूं साहब आपकी जानिब अगर आऊँ तो हम ये देख रहे हैं कि अफ़गानिस्तान की आवाम ये पहला रमज़ान मुबारक गुजार रहे हैं जो कि पिछले जितने भी वो रमज़ान गुजारते रहे हैं उससे काफ़ी मुख्तलिफ है। क्या कहेंगे आप इस हवाले से? मेरा ख्याल है कोई मुख्तलिफ इन अ सेंस है कि उससे पहले वाले जो थे उस पर काबुल के अंदर और हुकूमतें थीं, उनके मसाइल उसी तरह थे। वहाँ पे अमेरिका था, आईएसएफ की फोर्सेस थीं और जो है बेतहाशा किस्म की वहाँ पे जो है दहशतगर्दी के वाक़यात हो रहे थे। उनकी जो लाइवलीहुड थी उसके ऊपर बज़ाहिर तो ये था कि ट्रिलियंस ऑफ डॉलर खर्च हो रहे थे, लेकिन उसका जो है उन लोगों पे नज़र नहीं आ रहा था। और सिर्फ ये काबुल की बात करूँ, काबुल के बाहर अगर आप अर्बन उस रूरल जगह पे चले जाएं तो वहाँ पे तो हालात वैसे ही थे जिस तरह के आज हैं, बल्कि शायद आज ज़्यादा ख़राब हो गए और उसकी भी अभी रीज़न पे आते हैं। पहला रमज़ान आना बेसिकली तो मुसलमानों के लिए एक बड़ी वो अच्छी खबर होती है और उसमें उनकी जो है इस्लामी इक़दार का जो है वो बहुत ज़्यादा जो परवान चढ़ाने की कोशिश की जाती हैं और जोश व जज्बा होता है। लेकिन मेरा ख्याल है अफ़गानिस्तान की आवाम के लिए ये जो पिछले 20 सालों में जो हालात हुए हैं, ये मेरा ख्याल है उसमें सबसे जो है वो आप समझ लें कि उनके बुरे हालात हैं इन टर्म्स ऑफ उनकी वबाएँ वहाँ पे फैल रही हैं, ग़िज़ाई किल्लत है। जो अच्छी बात है वो सिर्फ यही है कि एक पूरे 100% पे 80 या 90% पे जो है एक हुकूमत है, और जो सिक्योरिटी के वाक़यात हम पिछले 15-20 सालों में हर रोज़ देख रहे होते थे वो उनमें कुछ कमी आ गई है। लेकिन उनकी इकोनॉमिक सिचुएशन बुरी से बुरी हो चुकी है, उनकी रुपया जो है अफ़गानी जो है उसकी कीमत बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है, इकानमी बिल्कुल तबाह हो चुकी है, फसलें बिल्कुल तबाह हो चुकी हैं। तो मेरा ख्याल है कि अगर वो उस तसलसल को देखा जाए तो वन ऑफ द वर्स्ट जो रमज़ान उनके लिए इस साल आया है। बिल्कुल ठीक। रमज़ान, हम अगर रमज़ान की बात करें ख़ास तौर पे नुक़े साहब, तो हम ये देख रहे हैं कि ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस जो है वो बद से बदतर होता जा रहा है। रिपोर्ट्स भी हम वहाँ की अक्सर अपने प्रोग्राम में आप भी इसका जिक्र करते रहते हैं। तो आप ये कैसे देख रहे हैं? ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस अरूज पर है, रमज़ान मुबारक की आमद है, कीमतें भी अपनी अरूज पर पहुँच चुकी हैं, तो उनकी मुश्किलात तो डबल हो चुकी हैं इस हवाले से। इस तरह के हालात में यानी अब रमज़ान जिस तरह पूरी दुनिया और स्पेशली इस्लामी ममालिक में जिस तरह
کو بڑا مقدس مہینہ ہے ہمارے لیے، اور جس طرح اس کو گزارا جاتا ہے وہ یعنی ایک بڑا ہی یعنی مسائل کم ہوتے ہیں، یعنی باقی جو مہینے ہیں یا لائف ہے اس میں بندہ جو ہے اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرتا ہے، عبادت کرتا ہے. لیکن جن لوگوں کے پاس کھانے کو کچھ نہیں ہوگا، جن کے پاس وسائل نہیں ہیں، جن کو یہ پتہ نہیں ہے کہ اگلے وقت کا کھانا ان کو ملنا ہے یا نہیں ملنا، ان کے لیے یہ مہینہ بھی اسی طرح ہے جس طرح باقی مہینے ہیں. اور انفارچونیٹلی یعنی ہم نے OIC کی میٹنگ کی، اس میں اسلامی ممالک کی ایک بڑی تعداد جو تھی وہ آج سے 3 مہینے پہلے جو تھی اسلام آباد میں موجود تھی، اور ان کے سامنے یہ ساری سچویشن جو تھی وہ رکھی گئی تھی. اور آج جو رپورٹس آ رہی ہیں وہ یہ ہے کہ 25 ملین جو لوگ ہیں آؤٹ آف 40 ملین، ان کے پاس کھانے کو کچھ نہیں ہے. یہ یعنی دنیا کو ہم قصوروار بالکل ٹھہرا رہے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ جو اسلامی ممالک ہیں انہوں نے کیا ابھی یعنی رمضان کے مہینے کے لیے جو ہمارے یہ مسلم بہن بھائی افغانستان کے، ان کے لیے کیا کیا ہے. ہمیں تو کچھ نظر نہیں آیا، کچھ کسی قسم کا کسی لیول پہ کوئی اقدامات نہیں اٹھائے. یعنی کوئی ایڈ بھیج دیں، کچھ ان کو کھانے کی فراہمی جو ہے وہ سموتھ ہو جائے رمضان کے مہینے میں. یعنی باتیں ہم بہت بڑی کرتے ہیں اسلامی ممالک کے، ہم پلیٹ فارم پہ اکٹھے ہوتے ہیں، اور مسئلہ یہ ہے کہ آج دنیا کے سامنے ہے، اور یہ اس کو جتنا کنڈیم کیا جائے وہ کم ہے. یہ بڑی انفارچونیٹ ہے کہ بڑے بڑے ریسورسفل کنٹریز ہیں اسلامی ممالک میں، اور ہم افغانستان کے جو مسلم برادرز ہیں، جو مسلم بہن بھائی ہیں، ان کو اللہ کے رحم و کرم پہ چھوڑ کے اور رمضان کا مقدس مہینہ جو ہے گزار رہے ہیں. اور بالکل ہمیں کوئی احساس نہیں ہے کہ وہاں پہ بچے مر رہے ہیں، لوگ مر رہے ہیں، ان کے پاس دوائیوں کے پیسے نہیں ہیں، ان کے پاس سحری افطاری کا اہتمام کرنے کے لیے وسائل نہیں ہیں. اور ہم جو ہے آئے دن جو ہے بلیم کر رہے ہوتے ہیں ویسٹ کو، امریکہ کو، ان کا قصور ہے، لیکن ایک مہینہ تو ان کے ساتھ کھڑے ہو جانا چاہیے تھا. آج سے 3 ماہ پہلے OIC کی میٹنگ میں پاکستان نے جو ارینج کی تھی، دنیا کے سامنے سارے مسائل رکھے گئے تھے، اور آج ان کے حالات یہ دیکھ لیں. ایک نائجیریا جو ایک ملک ہے جس کو ایک غریب ملک تصور کیا جاتا ہے، اس کے علاوہ کوئی ملک جو ہے اسلامی ملک آج تک ان کے ٹرسٹ فنڈ جو قائم ہوا ہے اس میں ایک پیسہ اور ایک دلہ جمع کروانے کا روادار نہیں ہے. بالکل لمحہ فکریہ ہے، یہ سوچنے کی ضرورت ہے. بالکل ٹھیک. مجھے جوائن کر چکے ہیں بریگیڈیئر ریٹائرڈ محمود شاہ صاحب، دفاعی تجزیہ کار ہیں. بہت شکریہ بریگیڈیئر صاحب، آپ نے جوائن کیا. بڑی مہربانی. السلام علیکم بریگیڈیئر صاحب، بڑی افسوسناک صورتحال ہے اس وقت افغانستان کی انسانی بحران کو لے کر. اب رمضان کی بھی آمد ہے، وہاں پر رمضان منایا جا رہا ہے، لیکن ان حالات میں جب وہاں پر انسانی بحران جو ہے وہ اپنے عروج پر ہے، اس صورتحال میں جس طرح سے ہمارے تجزیہ کار نخیس صاحب نے بھی فرمایا کہ جو مسلم امہ ہے ان کی ذمہ داریاں کس حد تک بڑھ جاتی ہیں ساری صورتحال کو لے کر. میرے خیال میں یعنی آخری امید جو ہے وہ ہمارے لوگوں کی وہ مسلم امہ ہے. مغربی دنیا نے تو افغانستان کو ایک قسم کی سزا دے رہے ہیں جس کی کوئی وجہ نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود پھر جب بات آ جاتی ہے اور پاکستان نے کوشش کی کہ اسلامی وزرائے خارجہ کا اجلاس یہاں اسلام آباد میں کروایا اور ان سے ایک وعدہ لیا، ایک ٹرسٹ قائم کیا، اس کے اندر بھی پیسے نہیں آ رہے ہیں. میرے خیال میں یہ انتہائی افسوس کا مقام ہے. اور میرے خیال میں افغانستان میں جہاں اور کافی زندگیوں کی مشکلات ہے، اس میں یہ مشکل کھانے کی جو ایک بنیادی ہے، میرے خیال میں یہ بہت افسوس کی بات دنیا کی تمام دنیا کے لیے اور خاص کر مسلمان ممالک کے لیے کہ وہ اپنا فرض سمجھے. رمضان کے مہینے میں لوگ جو ہے وہ خاص کر غریبوں کو کھانا کھلانا ایک بہت بڑا ثواب سمجھا جاتا ہے، اور میرے خیال میں ہم اس اپرچونٹی کو ضائع کر رہے ہیں. اللہ کی طرف سے اس طرح حالات ہے کہ پاکستان جتنا بھی کر سکتا ہے وہ تو کر رہا ہے، اور میرے خیال میں کافی سارے لوگ انڈیویجولی اس میں پیسے دے کر. بریگیڈیئر صاحب قطع کلامی معاف، اگر ہم مسلم امہ کی خاص طور پہ بات کرتے ہیں تو کیا وجوہات نظر آتی ہیں کہ اتنی سرد مہری ان کی جانب سے نظر آ رہی ہے، جبکہ حالات سب کے سامنے ہیں، رپورٹ سب کے سامنے ہیں، اور یہاں تک کہ جو UN کے جو سیکرٹری جنرل ہیں وہ بارہا یہ کہہ چکے ہیں کہ ایسی خوفناک صورتحال پیدا ہو جائے گی جو کہ پھر قابو میں نہیں آ سکے گی. تو کیا وجہ ہے کہ مسلم امہ جو ہے ہمیں وہ ایکٹیولی پارٹیسپیٹ کرتی نظر نہیں آ رہی؟ وجوہات کیا ہو سکتی ہیں؟ میرے خیال میں جنرلی جو ہمارے انسانوں میں آج کل ہو رہی ہے کہ ایک گھر میں بڑے
امیر لوگ رہتے ہیں، باہر جو ہے ان سے غریب لوگ جو ہے وہ کھانے ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں. تو یہ حالات پورے ملک کی سطح پر بھی ہے کہ یہاں پر اتنے امیر ممالک ہے اسلامی ممالک میں کہ اللہ نے ان کے اوپر فضل کیا ہے. میرے خیال میں یہ ایک امتحان ہے کہ جب آپ کے پاس سب کچھ ہو اور آپ غریب کا خیال نہ رکھیں تو میرے خیال میں اللہ کی طرف سے عذاب آنے کا خطرہ ہوتا ہے. اس لیول پہ جب ہم سوچتے ہیں کہ ان کی طرف سے بالکل، حالانکہ میں سوچ رہا تھا کہ اگر باقی دنیا چھوڑ دے گی تو کم از کم اسلامی ممالک اور خاص کر لوگوں کا جو توجہ وہ چلا جاتا ہے سعودی عرب کی طرف، جہاں ہمارے جو جگہ ہے جیسے یہ وہاں پر خانہ کعبہ ہے، مسجد نبوی ہے، وہاں پر لوگ آتے ہیں عمرہ کرنے کے لیے. اور میرے خیال میں ضرور اگر وہاں پر ایک آپ باکس رکھے اس میں وہ 8-10 ریال ڈالتے ہی ہوں گے، اور پھر وہ پیسے جو ہے پہنچائے جا سکتے ہیں. بالکل درست، بالکل درست. ہمارے صاحب اگر ہم بات کرتے ہیں خاص طور پر مسلم امہ کی، تو کیا رمضان المبارک کے حوالے سے کسی بھی مسلم ممالک نے کوئی امداد یا کوئی راشن وہاں پر پہنچانے کی کوشش کی ہے اپنے تئیں؟ ابھی تک کی جو اطلاعات ہیں اس میں تو کوئی خاص نہیں. جس طرح نقیر صاحب نے کہا کہ اس ٹرسٹ فنڈ میں نائجیریا نے جو ہے وہ ایک اماؤنٹ اناؤنس کی تھی آج سے کوئی ہفتہ 10 دن پہلے کی ہم بات کریں 23 مارچ کے قریب شاید وہ تھا، یا 21 مارچ کو جب وہ اناؤنس ہوا تھا، فارملائز ہوا تھا. اس کی کچھ وجوہات ہیں. ایک تو یہ ہے کہ 20 سال سے یہ کانفلکٹ چل رہا تھا، اور اس کے بعد پھر 15 اگست کے بعد سے جب یہ انٹرم سیٹ اپ یہاں پہ آیا تو ایک انڈرسٹینڈنگ تھی کہ ISAF فورسز اور امریکن فورسز چلی گئی ہیں، تو جو انٹرنیشنل کمیونٹی تھی اس کی توجہ تھوڑی کم ہو گئی کیونکہ بڑے ملک تو وہاں سے جا چکے تھے. اور پھر وہ 20 سال کی ایک فٹیگ بھی تھی کہ افغانستان ہمیشہ سے ہی نیوز میں رہا اور حالات وہاں پہ خرابی ہم دیکھتے رہے. پہلے دہشت گردی کے حوالے سے یہ ہیومینیٹیرین کرائسس کا UN نے بہت جو ہے وہ اناؤنس کیا، اپنی رپورٹس دیں، لیکن میرا خیال ہے وہ ڈونرز فٹیگ کا بھی ایک بہت بڑا وہ ہے. اس کے علاوہ آپ OIC کا ذکر کر رہی ہیں، OIC نے خود تو اس پلیٹ فارم سے کچھ نہیں کیا، لیکن اگر آپ مسلم ممالک میں دیکھیں تو پاکستان کا رول میرا خیال ہے کسی بھی ملک سے جو ہے مطلب وہ چھپا ہوا نہیں ہے. پوری مسلم امہ کے اندر اس نے جو کیا، ٹیکسز کے ریڈکشن کی، بارڈر کے اندر جو فیسیلیٹیشن کی، ویزاز کیا، ایویکویشن کی، ریفیوجیز رکھی. اس کے بعد ایران کا رول بہت شاندار رہا، اس نے بھی بہت سارے ریفیوجیز کو اپنے ساتھ رکھا رہا، اس کی ہیلپ کر رہے ہیں. پھر سینٹرل ایشین کے ممالک لے لیں، ٹرکی کی آپ اگزامپل لے لیں، تو میرا خیال انڈیویجولی ممالک نے بہت کچھ کیا. لیکن اصل میں ایشو یہ ہے کہ یہ چیریٹی سے تو ملک چلتا نہیں ہے. ہم ابھی بھی ذکر یہی کر رہے ہیں کہ رمضان کے اندر شاید کچھ صدقہ فطرانہ زکوٰۃ کو دے دی جائے، اس چیریٹی کو جو ہے ان لوگوں کے ساتھ جو ہے ان سے کچھ ان کی حالت بہتر ہو جائے، وہ ہوگی نہیں. اس مسئلے کو اگر حل کرنا ہے تو اس میں 2 فریق ہیں، انٹرم سیٹ اپ افغانستان اور یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ. ان کو کسی نہ کسی صورت میں مختلف فورمز کے اندر جہاں پہ وہ مل رہے ہیں نیگوشیٹ کر کے آپ نے گفتگو کر کے لچک دکھانی ہے. طالبان بیسیکلی 40 ملین عوام کے ساتھ ہو کیا رہا افغانستان میں؟ ایک طرف سے ان کو افغانستان کی حکومت جو ہے تھپڑ مارتی ہے، اور اس کے بعد ان کو انٹرنیشنل کمیونٹی سے یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ جو ہے وہ دوبارہ تھپڑ مارتا ہے کہ ہم آپ کے جو لیڈرز ہیں انہوں نے چونکہ عورتوں کی تعلیم کے اوپر پابندی دی ہے اس لیے آپ کو ایڈ نہیں دی جائے گی، اس لیے آپ کے جو سینٹرل بینک کے ریزروز ہیں وہ آپ کو نہیں ملیں گے. انکلوسیو گورنمنٹ انہوں نے نہیں بنائی، اور اس کے بقول امریکہ کہتا ہے کہ چونکہ آپ کی حکومت نے نہیں بنائی اب ہم آپ کو اور آپ کے پیسے روک رہے ہیں. تو وہ 40 ملین عوام اور جو ہیومینیٹیرین کرائسس ہو رہا ہے وہ دونوں جو ہے وہ مل کو اس کو جو ہے نا ایکسیزبریٹ کر رہی ہیں. تو جب تک لچک نہیں دکھائیں گے اس کے لیے کوششیں کیا ہو رہی ہیں، اس طرح کے فورم، انٹرنیشنل میڈیا، انٹرنیشنل آرگنائزیشن گفتگو کر رہی ہیں، باتیں کر رہی ہیں، ڈپلومیٹک پریشر اٹھا رہے ہیں. میرے خیال اس سے بڑھ کے اور کوئی راستہ رہا نہیں کہ ہم کیا کریں. ٹھیک ہے نقیر صاحب، جب ہم بات کرتے ہیں UNDP کے جو ہیڈ ہیں وہ یہ کہتے ہیں، جو برائے افغانستان، وہ یہ کہتے ہیں کہ جو امداد افغانستان کو مل رہی ہے وہ بالکل ناکافی ہے، اور اس وقت جو ان کی اکنامک سچویشن ہے وہ بالکل ڈیٹیریٹ ہو چکی ہے. پھر وہ ساتھ یہ بھی کہتے ہیں، اکانومسٹ یہ خاص طور پہ یہ بات کرتے ہیں کہ جب تک دنیا افغانستان کے ساتھ انٹریکٹ نہیں کرے گی، وہاں پر لیکویڈیٹی کا ایشو حل نہیں ہوگا، جابس کریٹ نہیں ہوں گی، ان کو ان کے پاؤں پہ کھڑا نہیں کیا جائے گا، اس وقت تک وہ سے نہیں نکل سکتے. کیا کہتے ہیں آپ اس حوالے سے؟ دیکھیں نازیہ، ایک بہت بڑا مسئلہ اب یہ ہے کہ 8 مہینے ہو گئے ہیں افغانستان کی عبوری حکومت کو. 8 مہینوں میں ان کی جو ڈپلومیٹک لیول پہ ایکٹیویٹیز تھی وہ بہت زیادہ تھی. بہت سے دنیا کے ممالک میں یہ گئے، انہوں نے اپنی بات کی، اپنے جو مسائل جو ہیں وہ دنیا کے سامنے رکھے. اب 8 مہینوں میں ان کو یہ سمجھ آنی چاہیے کہ آپ نے دنیا کے کس
جو بلاک ہے یا کس طرف جا کے کھڑا ہونا ہے، کون سے ایسے ممالک ہیں جو آپ کی ہیلپ کر رہے ہیں، کون سے ایسے آپ کو فگر آؤٹ کرنا ہوگا اور ان کے ساتھ اپنے روابط جو ہیں بڑھانے ہوں گے. یہ آپ کے لیے جہاز آ جائے، آپ چلے جائیں، تقریریں کر لیں، لوگوں کی سن لیں، اس کے بعد وہی آ کے آپ نے ایک ٹاک کر لی کہ بڑی اچھی نیگوسیشن چل رہی ہیں. او بھائی 8 مہینوں میں 40 ملین لوگ جو ہیں وہ آپ کے ذمہ ہیں. اگر آپ ان کے لیے کچھ نہیں کر رہے تو یہ پھر آپ کی کوتاہی ہے، اور آنے والے دنوں میں جتنا دنیا قصوروار امریکہ اور ویسٹ کو ٹھہرائے گی اتنا ہی آپ بھی اس معاملے کے قصوروار ہوں گے. اللہ نہ کرے جس طرح کی رپورٹس آ رہی ہیں لوگ مرنا شروع ہو جائیں گے تو پھر آپ سے یہ چیزیں کنٹرول نہیں ہوں گی. آپ نے ایک اپنی طرف سے آپ نے ڈیفینیشن نکالی ہوئی ہیں، دنیا آپ سے کچھ اور ڈیمانڈ کر رہی ہے. انکلوسیو گورنمنٹ کی 8 مہینوں میں آپ اور دنیا بیٹھ کے اس کو حل نہیں کر سکے کہ انکلوسیو گورنمنٹ کی ڈیفینیشن کیا ہے، یا آپ کرنا نہیں چاہتے. مسائل آپ کی طرف ہیں، مسئلے آپ کے لیے ہوں گے، دنیا کے لیے مسئلے نہیں ہوں گے. آپ کو سمجھنا ہوگا، اپنی جو ہے فلیکسیبلٹی شو کرنی ہوگی. آپ کی اپنی لائف جو ہے وہ تو بڑی سادہ ہوگی، لیکن جو باقی لوگ ہیں جو اپنے اعضاء بیچ رہے ہیں، جو اپنے بچوں کو بیچ رہے ہیں، ان کے گھروں میں کھانے کو کچھ نہیں ہے. پچھلے 20 سال میں اس طرح کے جو آپ کے اوپر لوگ مسلط تھے، ان 20 سالوں میں ہم نے اس طرح کی خطرناک رپورٹس نہیں دیکھی. آپ جو ہیں ادھر آئے ہیں، آپ کا اس وقت افغانستان پہ کنٹرول ہے اور اس کی ذمہ داری جو ہے لوگوں کے جو بنیادی حق جو ہیں خوراک کے، تعلیم کے، ہیلتھ کے، یہ آپ کی ذمہ داری ہے. اور آپ کو یہ اب ڈیفائن کرنا ہوگا کہ آپ نے دنیا کے کون سے ممالک کے ساتھ آپ جو ہے آگے چلنا ہے، تاکہ آپ کو پتا ہو کہ آپ کے مسائل حل کرنے میں کون کون سے ممالک جو ہیں وہ آپ کی ہیلپ کر رہے ہیں. بالکل ٹھیک. بریگیڈیئر صاحب، ہم تنقید تو کرتے ہیں، آرمی برادری پہ بھی تنقید کرتے ہیں، مسلم امہ پہ بھی کھل کے بات کرتے ہیں کہ ان کا وہ کردار نظر نہیں آ رہا، لیکن دوسری جانب ہمیں یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ کیا طالبان ہمیں فلیکسیبل نظر آ رہے ہیں؟ جو ڈیمانڈ ان کے سامنے رکھی جا رہی ہیں، جو رکھی ہیں عالمی برادری نے، کیا اس پر وہ پورا اترے ہیں یا اترنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ آپ کو ایسا لگتا ہے؟ میرے خیال میں اس کا زیادہ جو الزام ہے وہ انہی پہ آتا ہے. یہ پہلے بھی حکومت کر چکے ہیں اور ان کو کچھ تجربہ ہے، اور ابھی اتنے سالوں کے گزرنے کے بعد ان کو فلیکسیبلٹی اور جو بھی لوگ ڈیمانڈ کر رہے ہیں ان کی طرف دیکھنا ہوگا کیا وہ چیزیں جو ہے وہ اسلام کے مطابق ہے یا نہیں. مطلب ہے خالی میدان میں اسلام میں ضرور میرے خیال میں کہ سسٹم میں اتنی گنجائش ہوگی جس میں یہ لوگ کی ضروریات کو ضرور دیکھتے ہوں گے. اور میرے خیال میں اسلام میں تو ہے کہ جب اس طرح بھوک ہو کسی جگہ پہ تو جو حرام چیزیں ہیں ان کو بھی وہ حلال قرار دیتے ہیں. میرے خیال میں ان کا ایٹیٹیوڈ، یہ جو بھی حکومت میں آئے ہیں ان کے لیے خود کچھ آسانیاں پیدا ہوئی ہے، کچھ پیسہ ان کے جیب میں آیا ہوگا، لیکن میرے خیال میں عام لوگوں کی جو مفاد عامہ ہے اس سلسلے میں ان کو ضرور لچک اپنی پالیسیوں میں بنانی ہوگی. اور میرے خیال میں وہ جو مطالبات ہے وہ غیر اسلامی نہیں ہے. انکلوسیو گورنمنٹ یا عورتوں کا خیال رکھنا، کچھ تو اس طرح کے مسائل ہیں، اور کچھ جو ہے وہ لوگ جو ان کے خلاف ہے وہ بناتے بھی ہیں ان کے خلاف، اس کو پروپیگنڈا پرپس کے لیے استعمال کرتے ہیں. تو ان کو دیکھنا چاہیے کہ ان حالات میں ان کو کیا کرنا ہے. وہ جو مطالبات ہے وہ کوئی غیر ایسے نہیں ہے کہ وہ ممکن نہیں ہے وہ آن گراؤنڈ کیے جا سکتے. بالکل ٹھیک، بالکل ٹھیک. ڈاکٹر صاحب، تھوڑا سا اگر میں ٹاپک کو آگے لے کے چلوں تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ عالمی برادری نے ایک جو بہت بڑا مطالبہ وہ یہ بھی کیا تھا، اور جو بڑا اہم بات ہے کہ یہ میک شور کیا جائے کہ جو افغانستان کی سرزمین ہے وہ کسی کے خلاف استعمال نہ ہو. گو کہ افغان جو انٹرم گورنمنٹ ہے اس کی جانب سے بارہا یہ بیان سامنے آئے ہیں، ریسنٹ بیانات بھی ان کے دیکھ لیجئے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ افغانستان ایک سیکیور ملک ہے، وہاں پر داعش کا کوئی وجود نہیں ہے. لیکن ابھی اگر ہم کابل کی بات کریں تو وہاں پر ایک بلاسٹ ہوتا ہے، اس سے پہلے ہرات اور ہلمند میں بھی یہ واقعات ہوئے دہشت گردی کے، جس میں بہت زیادہ قیمتی جانیں گئی اور جو زخمی ہوئے وہ ایک الگ بات. تو کیا ان کی موجودگی جو ہے وہ بار بار چیلنج کرتی ہے انٹرم گورنمنٹ کی موجودگی، یہ جو داعش کی موجودگی ہے؟
देखिए ये बिल्कुल दावे करना, और कल भी हम यही बात कर रहे थे कि जैसे ही कोई इंटरनेशनल स्टेटमेंट आती है या कोई रिपोर्ट आती है अफगानिस्तान की सरजमीन जो है दहशतगर्दी के खिलाफ इस्तेमाल होगी या हो रही है, तो फौरन जो है उनके तर्जमान जो हैं या उनके जो वजीर खारजा हैं या उनके किसी भी लेवल पे वजारत दाखिला है वो एक स्टेटमेंट जारी कर देते हैं विदाउट एनी जो इन्वेस्टिगेशन। उसको आप इन्वेस्टिगेट करें, कोई आपके ऊपर इल्ज़ाम लगा रहा है तो आप पहले उसको फिगर आउट करें कि कौन इसमें शामिल है, कौन सी आपका एरिया है जिस पे ये इस तरह की जो इंडिकेशंस आ रही हैं, कौन से एरिया में यानी ये मौजूदगी हो सकती है। आप फौरन जो है डिनाई इशू कर देते हैं, डिनाइल कर देते हैं उस चीज़ का, उस इंफॉर्मेशन का। और पिछले अगर हम 6-7 दिन की बात करें, जिस तरह आपने खुद भी फरमाया, उसमें बच्चे भी जो शहीद हुए हैं, खवातीन भी हैं, मर्द हजरात भी हैं, तो ये कौन सी यानी सिक्योरिटी है, ये कौन से लोग हैं, इनको सामने लेके आएँ। यानी ये इंटरनेशनल जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन हैं डेफिनेटली उनके लोग होंगे, उनकी पॉकेट्स हैं, पूरी दुनिया आपको कह रही है, आप मानने को तैयार ही नहीं है। आप यानी जो कहते हैं कि आपने बिल्कुल हरफ आखिर है और आपको सारी दुनिया अफगानिस्तान के इस वक्त जो है आपका कब्जा है और आपसे बेहतर कोई नहीं जानता। दुनिया आपको कह रही है, आपको इंडिकेट किया जा रहा है, आपको बताया जा रहा है, आपको रिपोर्ट्स के जरिए बताया जा रहा है। तो सब हर फोरम पे यही मुतालबा मैं किया ये हर फोरम से और जितनी भी दुनिया की बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन इस हवाले से काम कर रही हैं, जितनी हुकूमतें काम कर रही हैं, वो आपको इंडिकेट कर रही हैं कि इस सरजमीन को खुदारा किसी मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल ना होने दें, ना ही अपने लोगों के खिलाफ। लेकिन आप मानने को तैयार नहीं है, आप बाजिद हैं कि हमने जो है इधर हम कायम कर लिया है। अभी गैलप सर्वे चंद परसों या तरसों आया है जिसमें आपके जो हालात हैं 94% जो लोग हैं वो परेशान हैं, उनको अपने फ्यूचर का नहीं पता। आपको क्यों नहीं ये महसूस हो रहा, आपको क्यों नहीं लग रहा कि ये जब लोगों को खाना नहीं मिलेगा, इनके पास जो रहन सहन की जो है वसाइल नहीं होंगे, तो ये लोग किधर जाएंगे। ये अपनी जान देने को जो लोग तैयार हैं, अपने जो अज़ा बेचने को तैयार हैं, वो कुछ भी करने को तैयार होंगे। तो आप फौरी जो है काबुल में बैठ के स्टेटमेंट्स दे देते हैं कि ऐसा कुछ नहीं है, इधर जो है हमने अमन कायम कर लिया। तो फिर ये जो एक हफ्ते के फिगर्स आए हैं ये अफगानिस्तान की सरजमीन से आ रहे हैं, ये किसी और मुल्क से नहीं आ रहे। ये बिल्कुल आपकी नाक के नीचे ये सारी कार्रवाई हुई हैं। आपके बच्चे शहीद हुए हैं, आपकी खवातीन शहीद हुई हैं, आपके मर्द शहीद हुए हैं, और आप कह रहे हैं कि हमारा जो है बिल्कुल इधर हमने अमन कायम कर लिया है। तो फिर अगर आप दुनिया के साथ नहीं चलना चाहते तो फिर ये जो उधर डोनर एजेंसीज हैं जो आपको एड दे रहे हैं उनको भी आप खुदा हाफिज कहें और इसको जो है बिल्कुल अपने तरीके से आप चलाएं अफगानिस्तान। हमारे साहब अगर हम बात करते हैं दाइश के हवाले से, तो हम देखते हैं कि बस में धमाके हों या मसाजिद में हों, इन ताने बाने जो हैं वो दाइश से जाके मिलते हैं और अक्सर इसकी जिम्मेदारी भी कबूल करते हुए हमें नजर आए हैं। अच्छा, अब जब हम बात करते हैं इस हवाले से तो हम ये भी देखते हैं कि इनको पहले तो फ़ौरन फंडिंग मिल रही थी जिसकी वजह से ये फल फूल रहे थे, तो क्या अब भी तालिबान के बरसर इक़्तिदार आने के बाद इनको फ़ौरन फंडिंग मिल रही है? देखिए, जो मुख्तलिफ सवाल किए जा रहे हैं और फिर उसका जवाब जो तालिबान की तरफ से आ रहा है वो ये कह रहे हैं कि हम अपनी सरजमीन किसी के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होने देंगे। ये एक बड़ा वो स्टांस ले रहे हैं और उसकी रीज़न ये है कि जो आसपास के ममालिक हैं उनको जो 3-4 बड़े ख़तरात थे अफ़गानिस्तान से पिछले 15-20 सालों में, उनमें एक दहशतगर्दी बहुत बड़ा ख़तरा था और बाय द वे वजह ही इस इन्वेजन की, अमेरिका के आने की दहशतगर्दी थी। तो ये उस जो फियर है उसको ख़त्म करने के लिए पॉलिटिकल स्टेटमेंट्स दे देते हैं कि अब चूंकि हम रिवायती सा बयान है, कंट्रोल में आ चुके हैं, पॉलिटिकल कंट्रोल में आ चुके हैं, तो इसलिए हम इस चीज़ को इस्तेमाल नहीं होने देंगे। और हमने देखा कि इससे पहले जो हुकूमतें थी उसके अंदर अनासर थे जो इस्तेमाल होने दे रहे थे। अब 8 महीनों में पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क है जहां अभी दाइश के कुछ हमले हो चुके हैं जो कि अफगानिस्तान की सरजमीन को इस्तेमाल करते हुए हुए हैं और पाकिस्तान करीबी जो है राब्तों में है कि इसको ख़त्म कैसे किया जाए, बॉर्डर मैनेजमेंट कैसे की जाए। तो आखिर में जो बात आ जाती है कि अपनी सरजमीन को वो कैसे बचाएंगे, उसके लिए उनको पॉलिटिकल रिकन्सिलिएशन करनी पड़ेगी। जो कल मैं आपसे कह रहा था कि ये एक ब्रीडिंग ग्राउंड है अफगानिस्तान में जहाँ पे ग़ज़ाई किल्लत है, जॉब अपॉर्चुनिटीज़ कोई नहीं। और फिर बाय द वे जो दूसरा आप देखें जो दाइश का भी तरीक़ा कार है या तरीक़ा वारदात है, वो भी मज़हब को इस्तेमाल करके लोगों को जो है एक फॉल्स नैरेटिव बेच रहे हैं कि हमने जो है खिलाफत यहाँ पे करनी है। और इस वक्त भी जो अमीरात इस्लामी है उसमें भी उन्होंने इस्लामी खिलाफत का जो है वो एक क़याम अमल में लाया है। तो ये बहुत बड़ा चैलेंज हो सकता है पाकिस्तान के लिए, इसलिए उनको समझना पड़ेगा कि इन चीज़ों से निमटने के लिए उनको इंटरनेशनल कम्युनिटी को भी साथ मिलाना होगा और अपने अंदर कुछ लचक दिखानी होगी विज़-अ-वी इंटरनेशनल डिमांड्स। बिल्कुल ठीक।